الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور. پچھلے درس میں یہ بتایا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیعت فرماتے تھے. یہ بیعت ہر طرح کی ہوتی تھی، جہاد پر بھی اور اعمال صالحہ پر بھی. بعد میں وہ تمام کام جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا منصب تھے، ان تمام کاموں کو الگ الگ شعبوں میں تقسیم کر دیا گیا اور ہر شعبے کا الگ نام رکھا گیا. جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مسائل بتائے تو ان کو فقہ کہا جاتا ہے، فقہی مسائل. صحابہ کے زمانے میں یہ نام نہیں تھا، یہ نام بعد میں دیا گیا ہے. تزکیہ نفس کو تصوف کا نام دیا گیا، تصوف. یہ نام صحابہ کے زمانے میں نہیں تھا، مگر تصوف صحابہ کے زمانے میں بھی موجود تھا. تو اسی طرح بعد میں، شروع میں ایسا ہوتا تھا کہ جس شخص کو بھی اپنا تزکیہ کرنا ہے، دل سے دنیا کی محبت نکالنی ہے، وہ صحابہ کرام کی صحبت میں وقت گزارا کرتے تھے، ان سے علم بھی حاصل کرتے. یہ سب چیزیں بیک وقت حاصل ہوتی تھیں ان کو، علم بھی تزکیہ بھی. پھر کوئی مخصوص نہیں ہوتا تھا کہ فلاں کا فلاں سے اصلاحی تعلق ہے، ایسا نہیں تھا، یا فلاں فلاں کے ہاتھ پہ بیعت ہے اور اسی سے رشد و ہدایت کا سلسلہ، ایسا نہیں تھا. تبع تابعین کا دور آیا تو یہی سلسلہ چلتا رہا. بعد میں جیسے مذاہب فقہا مخصوص ائمہ کی طرف منسوب ہوئے، صحابہ کرام میں تھا کہ جس کو کوئی صورت درپیش ہوتی مسئلے کی، وہ کسی بھی صحابی سے جا کے پوچھ لیا کرتے تھے، جو بھی عالم ہوتے اس وقت. لیکن بعد میں اس کی ضرورت محسوس کی گئی کہ امت مختلف مسائل میں بہت زیادہ اختلاف و انتشار کا شکار ہو جائے گی. جیسے قرآن مجید کو مختلف قراءتوں پر، مختلف لہجوں پر پڑھنے کی اجازت دی گئی تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی تھی. آج جیسے زبانوں کا اختلاف ہے نا، اردو یہاں کسی اور قسم کی ہے، حیدرآباد میں تھوڑا فرق ہوگا، ہندوستان میں تھوڑا اور فرق ہوگا، عربی میں بھی ایسے ہی فرق تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر عرب کو اپنے لب و لہجے میں قرآن پڑھنے کی اجازت دی تھی. لیکن جب یہ سلسلہ بڑھتا چلا گیا تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس بات کا خوف ہوا کہ یہ اختلاف حدود سے تجاوز نہ کر جائے، لہذا وہ تمام نسخے جو اطراف عالم میں پھیل چکے تھے قرآن مجید کے، حضرت عثمان نے وہ تمام منگوائے اور سب کو آگ لگا کے جلا دیا. صرف اس نسخے کو باقی رکھا جو عرض حجاز کی عربی لغت پر تھا، جو حجاز کی. تبھی اس کو آج جو ہمارے ہاتھوں میں جو نسخہ ہے نا قرآن کو، اس کو مصحف عثمانی کہتے ہیں. اب دیکھیے یہ کیوں مصحف حضرت عثمان کی طرف کیوں منسوب کرتے ہیں اس کو؟ اس لیے کہ اس نسخے کو جمع کرنے والے کون ہیں؟ حضرت عثمان. اب کوئی بیوقوف یہ کہنے لگے شروع کر دے کہ ہمیں تو مصحف محمدی دکھاؤ، مصحف عثمانی نہیں چاہیے ہمیں، اسے کیا کہا جائے گا کہ یہ مصحف عثمانی، یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہی کا مصحف ہے، کوئی الگ چیز نہیں ہے. اختلاف اور انتشار سے بچنے کے لیے آپ نے باقی تمام نسخوں کو ضائع کر دیا، کیونکہ لب و لہجے میں فرق آتا چلا جا رہا تھا، بڑھتا چلا جا رہا تھا. پھر دشمنان اسلام کو مزید موقع مل جاتا
موقع مل جاتا اسلام کے خلاف سازشیں کرنے کا، تو حضرت عثمان کا اس امت پہ بہت بڑا انعام، بہت بڑا احسان. اس کی میں ایک مثال دیتا ہوں کہ تابوت کا لفظ جو ہے نا، تابوت کا لفظ یہ گول تا سے بھی لکھا جاتا ہے اور لمبی تا سے بھی. اس میں اختلاف ہوا کہ اس کو گول تا سے لکھا جائے یا لمبی تا سے لکھا جائے. تو حضرت عثمان نے فیصلہ فرمایا کہ ارض حجاز کی لغت میں کیونکہ لمبی تا سے لکھا جاتا تھا، اس لیے اس کو لمبی تا سے قرآن مجید میں لکھا گیا ہے. تو اہل حجاز کی لغت کا اعتبار کیا گیا. اس سے پتا چلتا ہے کہ بعض دفعہ مصلحت کی خاطر باقی تمام ایک چیز کی بذات خود ثبوت ہوتا ہے، بذات خود ایک چیز ظاہر ہوتی ہے، لیکن مصلحت و حکمت کی خاطر اس پہ پابندی لگا دی جاتی. یہ کام ہوا ہے. جب اسی طرح یاد رکھیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انزل القرآن علی سبعتی احرف. یہ میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ تصوف کے جو چار مشہور سلسلے ہیں نا، چشتیہ، قادریہ، نقشبندیہ، سہروردیہ، بعض لوگ اس کو بھی بدعت کہتے ہیں، یہ سلسلہ ہی کیونکہ نبی کے دور میں نہیں تھے لہذا سارے بدعتی ہیں. ایسا نہیں ہے، میں اس میں بتاتا ہوں کہ یہ ہے کیا، مختصر زیادہ لمبی چوڑی تفصیل نہیں، اور اس میں خرابیاں کہاں سے آئی ہیں، گڑبڑے کیا ہیں اور حقیقت کیا ہے. اسی میں فقہ پر بھی اعتراض کیے جاتے ہیں، حنفی شافی کہاں سے آ گئے. یہ اعتراضات فقہ پہ بھی کیے جاتے ہیں، یہ اعتراضات تصوف پہ بھی کیا جاتے ہیں. تو نہ تصوف پہ کیا جانے والا یہ اعتراض درست ہے، نہ فقہ پہ کیا جانے والا یہ اعتراض درست ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انزل القرآن علی سبعتی احرف. قرآن کو اللہ نے سات قراءتوں پر نازل کیا ہے. یہ سات قراءتیں کیا ہیں؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بسا اوقات ایک ہی آیت کو دو طریقوں سے پڑھا ہے. صحابہ کرام، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک دفعہ کسی کو قرآن پڑھتے ہوئے دیکھا تو وہ ویسے نہیں تھا جیسے حضرت عمر نے سنا تھا. بہت معمولی اس اختلاف ہے، ایسا نہیں ہے کہ کہیں آپ یہ سمجھیں کہ ایک دفعہ کوئی اور آئے تھے تو دوسرے قرآن میں کوئی اور، ایسا نہیں ہے. اس کی میں ایک مثال دیتا ہوں، جیسے والضحی واللیل اذا سجا، اس کو والضحی واللیل اذا سجا بھی پڑھا گیا ہے. آپ یہ جو قاری لوگ ہوتے ہیں نا، جو سبا شرع قاری مشہور ہوتے ہیں، یہ مختلف قراتوں میں قرات کرتے ہیں. وما ہوا علی الغیب بظنین، وما ہوا علی الغیب بظنین، باغ با میں ادغام یوم الدین اور ملک یوم الدین. اللہ کے نبی نے دونوں طرح سے اس کی تلاوت کی ہے. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین بھی پڑھا ہے، ملک یوم الدین مطلب دونوں کا، ملک اور مالک کا مطلب ایک ہی نکلتا ہے. اور ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. عربوں میں ایک لغت تھی، علیہم کو علیہم پڑھتے تھے، وہ دونوں طرح پڑھا گیا. بعض قاری علیہم پڑھتے ہیں اس کو اور بعض علیہم پڑھتے ہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی صحابہ کرام کو، تو حضرت عمر نے ایک صحابی کو دیکھا اس طرح سے جس طرح حضرت عمر نے قرآن نہیں سنا تھا. تو حضرت عمر تو دین کے معاملے میں بہت مضبوط تھے، تو فوراً ان کا گریبان پکڑ کے اللہ کے نبی کے پاس لے گئے. تو اللہ کے نبی نے ان سے بھی تلاوت سنی، فرمایا اسی طرح نازل ہوا ہے. حضرت عمر سے بھی سنی، فرمایا اسی طرح نازل ہوا ہے. تو اجازت دی. اب دیکھیے وہ قراتیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کرام نے سیکھی، یہ قراتیں یقیناً صحابہ نے سیکھی، جن میں مشہور قاری عبداللہ بن مسعود تھے، حضرت ابو دردار رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، ان تمام حضرات نے یہ قراتیں سیکھی ہیں، حفظ کی ہیں، بالکل لفظ بلفظ، ایک حرف بھی آگے پیچھے نہیں ہونے دیا، جس نے جیسا سنا بالکل ویسا محفوظ کیا. تابعین نے یہ قراتیں سیکھی ہیں صحابہ کرام سے، ایک حرف آگے پیچھے نہیں ہونے دیا. پہلے زمانے میں قرات سیکھی جاتی تھی، آج بھی سیکھی جاتی ہے، کسی قاری سے سیکھی جاتی تھی سینہ بسینہ، اور اس جس قاری سے سیکھتے تھے نا، وہ قاری جس طرح قرآن کو پڑھتے، یہ بعد والے قاری بالکل اسی طرح پڑھتے تھے. تو مشہور تھا کہ یہ فلاں کی قرات میں قرآن پڑھتے ہیں، یہ فلاں کی قرات میں قرآن پڑھتے ہیں. یہاں تک کہ یہ سلسلہ چلا ہے آگے، اس میں بھی مشہور ترین جو قاری ہے نا، وہ سات قرا مشہور ہیں، ان میں ایک بھی صحابی نہیں ہے، حالانکہ صحابی سارے قاری تھے، لیکن چونکہ بعد میں جو قرا پیدا ہوئے وہ سات سلسلوں میں جا کے جمع ہو جاتے ہیں، لہذا ان سات قراتوں کو ہر ایک قاری کی طرف منسوب کر دیا جاتا ہے. ہم جو قرات پڑھتے ہیں نا، بروایت حفص عن عاصم، یہ قرات کہلاتی ہے، یہ دنیا میں زیادہ مشہور ہوئی. اس کو کیا کہتے ہیں؟ امام حفص کی قرات، امام حفص کی قرات.
اور ایک قرات ہے امام کسائی کی قرات. اب کوئی کہنا شروع کر دے کہ مجھے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی قرات دکھاؤ, امام کسائی کی قرات میں نہیں مانتا. امام کسائی تو بہت بعد میں پیدا ہوئے, امام ابو حفص تو بہت بعد میں پیدا ہوئے, یہ تو چوتھی صدی ہجری کی بدعتیں ہیں یا تیسری صدی ہجری کی بدعتیں ہیں, ہمیں تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو قرآن تھا وہ دکھاؤ. تو اسے کیا کہیں گے؟ بے وقوف کہیں گے, احمق کہیں گے. کہا جائے گا کہ یہ وہی قرآن ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نازل ہوا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا, لیکن وہ قرآن ہم سے واسطوں کے ذریعے پہنچا ہے, ڈائریکٹ ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے براہ راست نہیں سنا. تو اس لیے وہ سات مشہور ترین قاری جو اپنے وقت کے تھے ان کی طرف اس کی نسبت کی جاتی ہے, اور جس جو قرات جس قاری کی پڑھی جائے تو اس قرات کو اسی قاری کا نام دے دیا جاتا ہے. سمجھ رہے ہیں نا؟ تو مشہور ترین قراتیں. اسی طرح یاد رکھیں فقہ کا معاملہ ہے, حدیث کا معاملہ بھی ایسا ہی ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی حدیث کا نسخہ جمع کیا تھا, امام اوزائی نے بھی نسخہ جمع کیا, مشہور تابعی ہیں. تو ان تمام حضرات اور بھی بہت سارے حضرات ہیں. تو امام زہری رحمت اللہ علیہ کا تو بہت بڑا نام ہے محدثین میں. ان حضرات کے پاس نسخے تھے, احادیث لکھا کرتے تھے یہ, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اطراف عالم میں پھیل چکی تھی. تو بعد میں جب یہ کام ہوا ہے کہ تمام کی تمام احادیث کو جمع کیا گیا, جیسے امام بخاری نے جمع کیا, امام ترمذی نے جمع کیا, امام ابو داؤد نے جمع کیا, تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ان جمع شدہ حدیثوں کو آج جب ہم منسوب کرتے ہیں تو کسی صحابی کی طرف منسوب نہیں کرتے, بلکہ کس کی طرف؟ امام بخاری کی طرف. یہ بخاری کی حدیث ہے, یہ مسلم کی حدیث ہے, یہ حدیث ابو داؤد کی ہے. اب کوئی بھی یہ اعتراض شروع کر دے کہ مجھے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث دکھاؤ, امام بخاری کی میں نہیں مانتا, تو کیا کہا جائے گا؟ اللہ کے بندے, یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی حدیث ہے جو امام بخاری نے, جس واسطے سے حدیث ہم تک پہنچی ہے ہم اس واسطے کی طرف حدیث کو منسوب کر دیں گے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اس واسطے کی طرف منسوب کر دیں گے تاکہ یہ والا واسطہ دوسرے واسطے سے ممتاز ہو جائے. اب ہم جب کہتے ہیں نا یہ حدیث بخاری کی ہے تو اس کا مطلب محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے مقابلہ کرانا نہیں ہوتا, اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نہیں ہے بلکہ بخاری کی. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ بخاری کی ہے, ابو داؤد کی نہیں ہے, یہ ابو داؤد کی ہے, نسائی کی نہیں ہے. ایک واسطے کو دوسرے واسطے سے ممتاز کرنے کے لیے یہ کہا جاتا ہے. سمجھ رہے ہیں نا؟ جیسے ہم جب کہتے ہیں کہ یہ امام کسائی کی قرات ہے, امام ابو حفص کی نہیں ہے, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نہیں ہے. امام ابو حفص کا نام لیا جائے گا امام کسائی سے فرق کرنے کے لیے. سمجھ رہے ہیں نا؟ امام آمش سے فرق کرنے کے لیے, ان یہ سلسلوں سے فرق کرنے کے لیے لیا جائے گا. بالکل اسی طرح یاد رکھیں فقہ کے سلسلے اور تصوف کے سلسلے بھی بالکل ایسے ہی, کہ جب صحابہ کرام دنیا میں پھیلے ہیں, صحابہ کے زمانے میں تو ایسا ہوتا تھا جس کو مسئلے کی ضرورت ہے, سارے صحابہ مجتہد نہیں تھے یاد رکھیں, بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحیح حدیث ہے, بلغوا عنی ولو آیتن فرب حامل فقہ غیر فقیہ, صحیح حدیث ہے یہ. فرمایا میری طرف سے ایک بات بھی سنو آگے پہنچا دو, اس لیے کہ بسا اوقات علم کا حامل یعنی جس کے پاس علم ہے وہ خود فقیہ نہیں ہوتا. کیا مطلب؟ وہ خود اتنا سمجھدار نہیں ہوتا کہ میری اس حدیث کا مطلب سمجھ رہا ہے. جس کو آگے پہنچائے گا وہ بسا اوقات اس کا مطلب زیادہ بہتر سمجھتا ہے, وہ فقیہ ہوتا ہے. تو پتہ یہ چلا کہ صحابہ کے زمانے میں بھی فقہا اور غیر فقہا کا فرق موجود تھا. ایک تھے حدیث کو جاننے والے اور ایک تھے حدیث کو زیادہ بہتر سمجھنے والے, وہ جانتے بھی تھے اور زیادہ مفہوم سمجھتے بھی تھے. یہ مخصوص صحابہ تھے, ہر ایک نہیں تھا. اللہ کے نبی نے فرمایا حضرت معاذ بن جبل کے بارے میں, اعلمکم بالحلال والحرام, تم میں حلال و حرام کو سب سے زیادہ جاننے والے. عبداللہ بن عباس کو فرمایا اللہم علمہ التاویل, اے اللہ اسے تفسیر کا علم سکھا. تو مختلف صحابہ ہیں جن کے علم کے معاملے میں فضائل ہیں, مختلف صحابہ کے حفظ حدیث کے معاملے میں فضائل ہیں, مختلف صحابہ کے میدان جہاد میں زیادہ کارنامے ہیں. تو صحابہ کرام میں بھی علم عالم اور غیر عالم کی تفریق بھی تھی, غیر عالم عالم سے مسائل پوچھا کرتے تھے, اور علماء میں بھی فقی اور غیر فقی کی تفریق تھی, بعض زیادہ فقی تھے بعض ان کی نسبت کم درجے کے فقی تھے. تو ایک ایسا نہیں تھا کہ ایک ہی سب کو ایک ہی اس میں شامل کر دیا گیا ہو جیسے آج کل کیا جا رہا ہے. تو یہ سلسلہ جب آگے چلا ہے, عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ مکہ میں تھے, مکہ کے فقی مشہور تھے, اہل مکہ ان سے مسائل پوچھا کرتے تھے. مصر میں جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور کوفہ میں عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ,
یہ سب خلفائے راشدین کی طرف سے تشکیلات تھیں، یہاں یہ لوگ مسائل بتایا کرتے تھے. تو ایسا نہیں تھا کہ جس کے پاس جو آدمی جو ہے نا وہ خود سے مفتی بن جائے اور کچھ حدیثیں یاد کر کے لوگوں پہ اس کو فٹ کرنا شروع کر دے، جیسے آج کل ہو رہا ہے. ایک حدیث یاد کر لی بخاری کی، ایک وہاں سے ابو داؤد کی یاد کر لی، اور اس خود بخاری میں دیکھی بھی نہیں ہوتی، کہیں سے ترجمہ پڑا بخاری رواہ البخاری لکھا ہے، اور وہ اب علماء کے خلاف نا اس کو دیکھو فقہ حنفی میں یہ لکھا ہے، حدیث میں یہ لکھا ہے، امام حنیفہ غلط کہتے تھے فلانی حدیث صحیح کہتی تھی، ایک تھوپنا شروع کر دیں گے ہر ایک کے اوپر. تو یہ سلسلہ کہاں، دیکھیے ایک بات یاد رکھیں، ہمیں اللہ نے حکم دیا ہے کہ جب تمہارا اختلاف ہو جائے تو اس کو اللہ اس کے رسول کی طرف پھیرو، یہ ہے یا نہیں؟ تو یاد رکھیں یہاں ایک مغالطہ ہوتا ہے بہت بڑا، مغالطہ یہ ہوتا ہے کہ ہمیں اللہ اس کے رسول کی بعض آیات یا بعض حدیثوں کی طرف پھیرا جائے یا تمام آیات اور تمام حدیثوں کی طرف پھیرا جائے. جب بھی اختلاف ہو جائے تو پورے قرآن اور تمام حدیث کی طرف پھیرنے کا حکم ہے، بعض آیات اور بعض حدیث کی طرف پھیرنے کا حکم نہیں. اور پورے قرآن اور تمام حدیث کی طرف وہی پھیر سکتا ہے جو پورے قرآن اور تمام حدیث کا عالم ہو، آدھے قرآن کے. ایک صاحب مجھے کہنے لگے کہ جب تمہارا اختلاف ہو جائے تو فلاں فقیہ کی طرف یا فلاں فقیہ کی طرف نہ پھیرو، قرآن کی طرف پھیرو. تو میں نے کہا پورے قرآن یا آدھا قرآن؟ انہوں نے کہا پورے قرآن. تو میں نے کہا پورے قرآن میں تو صحابہ کی اتباع کا بھی حکم ہے، والذین تبعوہم بإحسان، اللہ نے ان کو بھی داخل کیا ہے کہ جو صحابہ کی اتباع. پتہ یہ چلا کہ جو مسئلہ صحابہ کے اجماع کے خلاف ہے وہ مسئلہ درست نہیں ہو سکتا. قرآن میں تو یہ بھی آتا ہے وَيَتَّبِ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى، جو مومنین کے راستے کو، اور مومنین سے مراد صحابہ کرام ہے سب سے پہلے، جو مومنین کے راستے کو صحابہ کے راستے کو ہٹ چھوڑ کے کہیں اور کی طرف جائے گا، ہم اس کو جہاں وہ جائے گا جہنم کی طرف اس کو پھینک دیں گے، اسی میں جانے دیں گے، ہم گمراہ ہونے دیں گے. تو پتہ یہ چلا کہ پورے قرآن میں صحابہ کرام بھی داخل ہے، پھر پورے قرآن میں فقہاء کرام کی اتباع بھی داخل ہے. قرآن کے الفاظ ہے وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ، اے نبی ہم نے آپ پر اس قرآن کو نازل کیا، لِتُبَيِّنَ لِلنَّاس، تاکہ آپ لوگوں کو سب کو بیان کر دیں کھول کھول کے. نبی کا بیان کرنا کیا کہلاتا ہے؟ حدیث. تو پتہ چلا کہ قرآن پر عمل حدیث پر عمل کے بغیر ممکن نہیں ہے. اور پھر آگے فرمایا وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ، اس کے بعد یہ بھی غور و فکر کریں گے. غور و فکر وہی کرتا ہے جس کے پاس قرآن اور حدیث کا کامل علم ہوتا ہے، ورنہ آدھا غور و فکر ہو سکے گا، کامل غور و فکر نہیں ہو سکتا، اور پھر غور و فکر کی صلاحیت بھی ہو اس میں. تو پورے قرآن کو لو میرے بھائی، آدھی آدھی آیتیں کہیں وہاں سے اٹھا لی، کوئی وہاں سے اٹھا کے سب پہ منطبق کرنا شروع کر دی، یہ غلط طریقہ ہے. جیسے ہمارے یہ جو آج کل کے رافضی لوگ ہیں نا، شیعہ لوگ، یہ کیا کہتے ہیں؟ متے کو جائز قرار دیتے ہیں قرآن مجید کی آیت سے. وہ کہتے ہیں کہ فَمَسْتَمْتَعْتُمْ بِهِ مِنْهُنَّ فَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ فَرِيضَةً، کہ جس عورت سے تم فائدہ اٹھاؤ تو اس کو اس کی اجرت دے دو. اب بس اتنی سی آیت پیش کریں گے، کہہ رہے اس کا مطلب ہے دیکھو فائدہ اٹھا کے اجرت دینا جائز ہے، جیسے ایران میں ہوتا ہے. تو اللہ کے بندو یہ پوری آیت دیکھو، پھر دیکھو صحابہ کرام نے اس پر کیسے عمل کیا. یہ آیت نازل ہوئی ہے نکاح کے بارے میں، شادی کے بارے میں، اور یہاں اجرت سے مراد مہر ہے. اور آگے الفاظ ہے محسنین غیر مسافحین ولا متخذی اقدان، نکاح کرنے کی نیت سے یہ کام کرو، تم گرل فرینڈ بنانے کے لیے یہ کام نہ کرو. تو یہ تو قرآن میں صاف الفاظ ہیں، پھر صحابہ کرام نے اس پر کیسے عمل کیا؟ حضرت عمر نے اعلان کیا تھا جس نے متا کیا میں اسے پتھروں سے مار کے ہلاک کر دوں گا، کسی ایک صحابی نے بھی حضرت عمر کے اس فیصلے پر اعتراض نہیں کیا، صحابہ کرام کا اجماع ہو گیا اس بارے میں. تو جو آدمی صحابہ کرام کے راستے کو نہیں مانتا وہ بھی قرآن کو نہیں مانتا، خواہ وہ کتنا ہی دعویٰ کرے. تو یہاں بھی یہ بات یاد رکھیے کہ صحابہ کے دور میں تو ایسے تھا، جو چاہتا جس سے چاہتا مسائل پوچھ لیتا، تابعین کا دور آیا، تبع تابعین کا دور آیا، یہی سلسلہ چلتا رہا. لیکن امت کے علماء نے دیکھا کہ صحابہ میں بھی اختلاف تھا مسائل کے معاملے میں، تابعین میں بھی تھا، تبع تابعین میں بھی تھا، امت کے علماء نے دیکھا کہ یہ اختلاف پھیلتا چلا جا رہا ہے اور لوگوں میں خواہش نفسانی اور نفس پرستی پھیلتی چلی جا رہی. جب تک تقویٰ ہوتا ہے تو انسان اپنی خواہشات کی اتباع نہیں کرتا کہ بس جہاں جس مفتی سے آسانی ملے گی میں اس سے فتویٰ لوں گا. لیکن جب یہ تقویٰ کا دور ختم ہوتا چلا گیا تو اس بات کی ضرورت محسوس ہوئی کہ ان اختلافات کو سمیٹ کے کم کیا جائے. سمجھ رہے ہیں نا؟ جیسے بہت ساری قراتیں تھیں نا، حضرت عثمان نے سمیٹ کر کیا کر دیا، صرف ایک مصحف عثمانی میں جمع کر دیا ان تمام قراتوں کو، اس کے علاوہ تمام قراتوں کو کیا کر دیا؟ ضائع کر دیا. مصحف عثمانی کے مطابق جو ہوگی بس وہ پڑھی جائے گی، اس کے علاوہ نہیں.
تو یاد رکھیے اسی طریقے سے یہ اس اختلاف کو سمیٹ سمیٹ کے چار فقہ میں بند کر دیا گیا، جس کو حنفی، شافی اور مالکی، حنبلی کہا جاتا ہے. اب ان کی نسبت جو فقہ حنفی کی طرف کی جاتی ہے، یہ اس لیے نہیں کہ یہ محمدی فقہ نہیں ہے، معاذ اللہ، امام نبی علیہ السلام سے مقابلہ کرانے کے لیے نہیں ہے، یہ فقہ شافی سے ممتاز کرنے کے لیے نسبت کی جاتی ہے، اور شافی اس لیے کہا جاتا ہے تاکہ حنفی اور مالکی اور حنبلی سے امتیاز ہو جائے. اس سلسلے سے فرق کرنے کے لیے یہ نام لیے جاتے ہیں. یہ مقابلہ معاذ اللہ اسلام سے مقابلہ کرانے کے لیے، یہ اسلام ہی کے چاروں مذاہب ہیں. اور یہ بھی ایک بات یاد رکھیں، کچھ دن پہلے میں ایک وہ بیان سن رہا تھا کسی کے انٹرنیٹ پر، انہوں نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے، اسلام تو ہے کہ یہ چار مذاہب کیسے ہو گئے. ایک بات یاد رکھیں، یہاں بھی گڑبڑ ہوتی ہے، مذہب اور دین میں فرق ہے، سمجھ رہے ہیں نا. مذہب عربی میں کہتے ہیں جو آپ کی رائے ہو، تبھی کہتے ہیں یہ امام ابو حنیفہ کا یہ مذہب ہے، فلاں فقی کا یہ مذہب ہے، لیکن یہ کبھی نہیں کہا جاتا کہ اس میں امام شافی کا دین یہ ہے اور امام ابو حنیفہ کا دین یہ ہے. دین دونوں کا کیا ہے؟ اسلام ہے. مذہب کا لفظ صحابہ کے بارے میں بھی، کہ عبداللہ بن مسعود کا مذہب یہ تھا، حضرت عمر کا مذہب اس مسئلے میں یہ تھا، اب اس کا یہ مطلب تھوڑی دونوں کے الگ الگ مذاہب تھے، دونوں کے الگ الگ دین تھے. تو مذہب کا جو لفظ ہے نا، مذہب کا لفظ فقہ کی اصطلاح میں اور کتابوں کی اصطلاح میں، مذہب کا لفظ رائے کے معنی میں آتا ہے. کسی دو عالم کا اختلاف ہو جائے، اس کی میں ایک مثال دیتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو بنو قریظہ کی طرف بھیجا، مشہور حدیث ہے، کئی دفعہ سنا چکا ہوں میں. صحابہ کرام کو کہا کہ جب تک مقام پر نہ پہنچ جاؤ عصر کی نماز نہ پڑھنا. عصر کی نماز قضا ہونے لگی راستے میں، اب وقت سے صحابہ کرام کی صفوں میں اختلاف پیدا ہو گیا کہ بھئی ہم یہاں پڑھیں یا بنو قریظہ پہنچ کے پڑھیں. بعض کا خیال یہ تھا کہ بھئی اللہ کے نبی نے اجازت نہیں دی، لہذا نماز قضا ہو جائے ہونے دیں گے، جب تک مقام پہ نہ پہنچ جائے ہم نماز نہیں پڑھیں گے، سمجھ رہے نا بات. اور بعض کا خیال یہ تھا کہ نہیں، اللہ کے نبی نے کو عالم الغیب تھوڑی ہے، ان کو یہ تھوڑی پتا تھا کہ قضا ہو جائے گی نماز، یہ تھوڑی معلوم تھا کہ نماز قضا ہو جائے گی، لہذا ہم بہرحال نماز یہاں پڑھیں گے. دونوں میں سے کسی کا مقصد حدیث کی مخالفت نہیں تھی، لیکن حدیث کو سمجھنے میں دونوں کا اختلاف ہوا، سمجھنے میں. اور نبی علیہ السلام وہاں خود بنفس نفیس موجود نہیں تھے کہ جن سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ کی کیا مراد ہے، سمجھ رہے ہیں نا آپ، اللہ کے نبی آپ کا مطلب کیا تھا، خود وہاں موجود تھوڑی ہے. اب رائے کے سمجھنے میں، بعض نے کہا کہ یہ حدیث جس میں آتا ہے بنو قریظہ پہنچنے سے پہلے نماز نہ پڑھو، یہ حدیث اصل ہے اور اس پر عمل کیا جائے گا. بعض نے کہا، بعض نے رائے اختیار کی، رائے کا مقصد حدیث پہ رد کرنا نہیں بلکہ حدیث کے معنی اور مفہوم کو سوچنا کہ نبی کی مراد کیا تھی اس حدیث، مراد حدیث کیا ہے، مراد نبی کیا ہے، مراد قضا کروانا تھا، نہیں مراد تو یہ تھی کہ بھئی راستے میں خطرہ ہوتا ہے، ڈاکوؤں کا خطرہ ہوتا ہے اور مجاہدین ہیں سارے، یہ تو مقام پہ پہنچ کے نماز پڑھیں بہتر ہے، آپ کو یہ تھوڑی معلوم تھا کہ قضا ہو جائے گی. قرآن واضح لفظوں میں کہہ رہا ہے کہ درمیانی نماز، حافظ علی الصلوات والصلاۃ الوسطی، درمیانی یعنی عصر کی نماز کی حفاظت کرو، ہم عصر کیسے قضا کر سکتے. دونوں کی رائے میں اختلاف ہوا، تو اب ہم کیا کہیں گے کہ بعض صحابہ کا مذہب یہ تھا کہ عصر پڑھ لی جائے، بعض صحابہ کا مذہب یہ تھا کہ عصر، بولو بھائی، نہ پڑھی جائے. اور یہ اختلاف حلال و حرام کا ہوا ہے صحابہ کرام میں. بھی کچھ دن پہلے ایک میں نے ویڈیو جماعت المسلمین والوں کے کوئی مولوی صاحب بیان کر رہے تھے، وہ کہہ رہے تھے یہ کیسا حنفی شافی میں حلال و حرام کا اختلاف ہو جاتا ہے، یہ تو الگ الگ مذہب ہے، یہ اسلام تھوڑی ہے. تو میرے بھائی یہ سوچنے کی بات ہے کہ صحابہ کرام میں حلال و حرام کا اختلاف ہوا ہے، اور علماء اس حلال و حرام کے اختلاف کو مذہبی سے تعبیر کرتے ہیں. بعض صحابہ کا یہ مذہب تھا کہ پڑھی جائے، بعض صحابہ کا یہ مذہب تھا کہ نہ پڑھی جائے. تو یہاں مذہب کا یہ مطلب نہیں کہ بعض کا اسلام کچھ اور تھا، بعض کا اسلام کچھ اور تھا، دونوں کا اسلام قرآن و حدیث ہی تھا، سمجھ رہے ہیں نا. لیکن اس قرآن حدیث کو سمجھنے میں اختلاف ہو گیا، اپنی اپنی رائے پر ہر ایک نے عمل کیا. جب یہ لشکر نبی کے پاس واپس لوٹائے، فلم یعنف احد منہم، حدیث کے الفاظ ہیں، اللہ کے نبی نے کسی کو بھی ملامت نہیں کی. اور قیامت تک ایک اصول دے دیا کہ فقہی مسائل میں، حدیث، قرآن اور حدیث کو سمجھنے میں اگر اس امت کے علماء اور مجتہدین کا اختلاف ہوگا تو اس اختلاف میں کسی کو ملامت کرنے کی اجازت نہیں ہے. اور دو متضاد احکام پہ عمل کر کے بھی دونوں ایک ہی اسلام اور ایک ہی دین پر عمل کرنے والے کہلائیں گے. نہیں یاری میرے خالے باس، اس سے پتا چل گیا کہ امام شافی جو کہتے ہیں نا کہ امام کے پیچھے فاتحہ پڑھنا فرض ہے، اور امام ابو حنیفہ کہتے ہیں امام کے پیچھے فاتحہ پڑھنا جائز نہیں ہے، یہ دونوں الگ الگ مذہب ہو کر بھی ایک ہی اسلام ہے، ایک ہی دین ہے. یہ مذہب الگ ہے مگر دین کیا ہے؟ یہ ایک ہے، یہ الگ الگ راستے نہیں ہے. کیوں؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ دونوں کا مقصد قرآن اور حدیث ہی ہے، دونوں کے اصول.
قرآن حدیث کو فہم میں اختلاف ہوا ہے، فہم میں اختلاف. امام ابو حنیفہ نے یہاں قرآن کو اصل قرار دیا. قرآن کے الفاظ کیا ہیں؟ اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا، جب قرآن کی قرآت کی جائے تو غور سے سنو اور خاموش رہو، ہے یا نہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ فاتحہ کو بھی شامل ہے اور فاتحہ کے علاوہ باقی صورتوں کو بھی شامل ہے. جیسے کہ ان صحابہ نے کہا نا کہ حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی، درمیانی نماز. تو انہوں نے اس قرآن کی آیت کو اصل سمجھا اور حدیث میں تعویل کر دی کہ بھئی حدیث سے مراد یہ ہے کہ بشرطے کہ یہاں پڑھنے کی نوبت بھی آئے، نماز قضا نہ ہو. اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے کیا کہا کہ یہ آیت ان نے میرا خیال ہے یہ تعویل کی کہ یہ خطبے سے متعلق ہے، یہ نماز سے متعلق ہے، یہ فاتحہ کے علاوہ باقی صورتوں کے بارے میں ہے. اور وہ بھی حدیث لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب، کہ فاتحہ کے بغیر نماز نہیں ہے، اس کو عام کر دیا انہوں نے کہ وہ امام کے لیے بھی ضروری، مقتدی کے لیے بھی ضروری. تو ان میں سے کسی کا مقصد بھی قرآن حدیث کی مخالفت نہیں تھی. یہی وجہ ہے کہ صحابہ کرام میں بھی یہ مسئلہ میں اختلاف تھا. بعض کہتے تھے امام کے پیچھے فاتحہ پڑھی جائے گی اور بعض صحابہ کہتے تھے امام کے پیچھے فاتحہ نہیں پڑھی جائے گی. اسی طرح یاد رکھیں یہ رفع الیدین کا مسئلہ بہت اچھالا جاتا ہے. وہ بخاری کی حدیث دکھائی جاتی ہے، نبی نے رکوع میں جاتے رفع الیدین کیا. اب بعض لوگ میرے پیچھے نماز نہیں پڑھتے، یہاں پہ میرے پیچھے کہتے ہیں یہ رفع الیدین کے بغیر کیونکہ نماز ہوتی نہیں ہے، کیونکہ یہ سنت کے مطابق نماز نہیں، لہذا ہماری نماز ہوتی نہیں ہے. تو یہ بھی غلط ہے بھائی. اس میں بھی فقہا کا اختلاف ہوا کیونکہ دلائل دونوں طرف ہیں، اس لیے کسی ایک کو رد نہیں کیا جا سکتا، کسی ایک کو غلط نہیں کہا جا سکتا. دلائل دونوں طرف ہیں. ایک طرف بخاری کی حدیث ہے یقیناً کہ نبی نے رکوع میں جاتے ہیں رفع الیدین کیا ہے، لیکن یاد رکھیں دوسری طرف ترمذی کی حدیث ہے جس میں عبداللہ بن مسعود نے فرمایا کہ میں تمہیں ایسی نماز پڑھ کے نہ بتاؤں جس جیسے نبی نے پڑھی، اور علامہ ناصرالدین البانی نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے. دونوں طرف صحیح حدیث ہیں. اور یہ کوئی اصول نہیں ہے کہ بخاری کی حدیث کو ترمذی پر مقدم کیا جائے گا. جب دو صحیح حدیثیں آپس میں ٹکراتی ہیں تو پھر ان میں ہر مجتہد کے ترجیح کے اپنے اصول ہیں. سمجھ میں آ گئی؟ بخاری مسلم تو بعد میں لکھی گئی ہیں اور یہ فقہی مسائل کو حل کیا گیا ہے بخاری اور مسلم کے لکھنے سے پہلے پہلے. سمجھ میں آ گئی؟ امام ابو حنیفہ امام بخاری سے بہت پہلے گزرے ہیں، امام شافعی امام بخاری سے پہلے گزرے ہیں، امام احمد بن حنبل امام بخاری کے استادوں میں سے ہیں، اور امام مالک تو بہت ہی پہلے گزرے ہیں. تو ان حضرات نے جو احادیث کو سامنے رکھ کر اس کے بارے میں جو رائے قائم کی ہے، اس میں بہت ساری چیزوں کا ملحوظ رکھا گیا ہے، کون سی کتاب اللہ کے موافق، پھر صحابہ کے اعمال کو بھی دیکھا گیا. میں خدا نخواستہ رفع الیدین پہ رد کرنا مقصد نہیں ہے، رفع الیدین کرنے والے ایک امت کا بہت بڑا طبقہ ہے. میں صرف ایک عذر کے طور پر کہ امام ابو حنیفہ جو رفع الیدین کے نئی قائل ہیں اور احناف جو رفع الیدین نہیں کرتے، اس کی بھی بڑی مضبوط دلیل ہے. فی الحال صرف ایک سمجھیے کیونکہ یہ میرا موضوع نہیں ہے. امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ امام بخاری کے شاگرد ہیں. کس کے شاگرد ہیں؟ اور بڑے بڑے شاگردوں میں سے ایک شاگرد ہے. وہ بہت ساری احادیث امام بخاری سے نقل کی انہوں نے اپنی کتاب میں. تو امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے رفع الیدین کرنے کی حدیث بھی ذکر کی اور نہ کرنے کی بھی. جب کرنے کی حدیث ذکر کی ہے نا، تو اس میں فرمایا کہ بعض اصحاب نبی کا یہی عمل ہے. کس کا؟ بعض صحابہ کا. لیکن جب رفع الیدین نہ کرنے کی حدیث ذکر کی ہے تو آگے لکھا ہے وہ بھی یقول غیر واحد من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، بہت سارے صحابہ کا یہی مذہب ہے کہ رفع الیدین نہ کرنا سنت ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ میرا مقصد رفع الیدین کرنے والوں پہ طنز نہیں ہے، یہ بہلے ذہن میں رکھیں. ہم اور آپ ہوتے کون ہیں جو فقہا کے درمیان فیصلہ کریں کہ امام شافعی نے صحیح کہا امام حنیفہ نے؟ ہماری وہ اوقات نہیں ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ میں صرف ایک عذر بیان کر رہا ہوں کہ امام ابو حنیفہ کا مقصد قطعاً قرآن حدیث کی مخالفت نہیں ہے. دلائل ہر ایک کے پاس ہوتے ہیں، بس ایک آدمی اپنے مطلب کی دلیل کو جب عوام پہ ٹھوسنا شروع کر دے نا اور دوسرے کا اعتبار ہی نہ کرے، اس سے پھر فسادات پیدا ہوتے ہیں، اس سے پھر لڑائیاں پیدا ہوتی ہیں، اس سے پھر ایک دوسرے کے بارے میں دل تنگ ہوتا ہے، پھر قواریت بڑھتی ہے. یہ چیز ہوتی ہے جو ختم ہونی چاہیے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ یہ چیز ختم ہونی چاہیے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ہر ایک کے پاس دلائل ہیں. تو اب یہ دونوں باتیں الگ الگ مذہب ہو کر بھی ایک ہی دین ہے، ایک ہی اسلام ہے، کیونکہ اسلام میں اس کی گنجائش دی گئی ہے ایسے اختلاف کی گنجائش دی گئی ہے. پھر اس اختلاف کو ختم کرنے کی کوئی صورت ممکن نہیں ہے ہمارے لیے. بعض بڑے آرام سے کہہ دیتے ہیں کہ نہیں، فردوہ اللہ والرسول، اللہ اس کے رسول کی طرف لوٹاؤ. ایک اسی طرح ایک صاحب تھے جماعت المسلمین سے ان کا تعلق تھا، مجھے کہنے لگے کہ جب اختلاف ہو جائے تو اللہ اس کے رسول کی طرف لوٹاؤ، امام ابو حنیفہ سے امام شافعی سے کیوں پوچھتے ہو؟ میں نے کہا ٹھیک ہے، اللہ اس کے رسول کی طرف لوٹا دیا، اس کے بعد بھی اگر اختلاف ہوا پھر؟ تو انہوں نے کہا نہیں پھر نہیں ہوگا. میں نے کہا ہوا ہے. صحیح ہے نا؟ یہ جو فقہائے کرام کے جتنے اختلافات ہیں نا، امام شافعی امام حنیفہ امام مالک، یہ سارے اختلافات
قرآن حدیث کی طرف پھیرا، بہت ساری چیزوں میں اتفاق ہو گیا اور بہت ساری چیزوں میں رائے کے اختلاف کی وجہ سے اختلاف ہو گیا. اب دوبارہ کیسے لوٹائیں اس کو قرآن حدیث کی طرف؟ لوٹانے کے بعد اختلاف بہت ساری چیزوں میں سامنے آیا. جیسے وہ صحابہ کرام جن کو بنو قریظہ کی طرف بھیجا تھا، انہوں نے قرآن حدیث کی طرف لوٹایا، پھر بھی اختلاف ہوا نہیں ہوا؟ بہت ساری چیزوں میں اتفاق ہو جاتا ہے اور بعض چیزوں میں رائے کے اختلاف کی وجہ سے اختلاف ہو جاتا ہے. بہت ساری چیزوں میں اتفاق بھی ہو، ایسا نہیں کہ سب ہر چیز میں اختلاف ہے. اسلام کے کل کتنے ارکان ہیں؟ پانچ. اس میں کوئی اختلاف ہے کسی کا؟ کتنی نمازیں فرض ہیں؟ پانچ. کوئی اختلاف ہے کسی کا؟ اور رکعتوں میں بھی کوئی اختلاف نہیں، اس میں بھی کوئی اختلاف نہیں کہ سب نے سورہ فاتحہ پڑھنی بھی ہے امام نے جب، اور قرات بھی کرنی، اور ان منفرد نماز پڑھ رہا ہوں تو سب پڑھیں گے، اس میں بھی کوئی اختلاف نہیں. سب کا اتفاق ہے قیام کے بعد رکوع آتا ہے، رکوع کے بعد قومہ آتا ہے، اس کے بعد سجدہ آتا ہے، رکوع میں سبحان ربی العظیم پڑھنا ہے. آپ سعودی عرب چلے جائیں وہاں بھی رکوع میں سبحان ربی العظیم پڑھا جاتا ہے، آپ دمشق چلے جائیں وہاں بھی سجدے میں سبحان ربی العالی پڑھا جاتا ہے. سب نماز ایک ہی طریقے سے ختم کرتے ہیں، دائیں طرف السلام علیکم ورحمۃ اللہ، پھر بائیں طرف. بہت ساری چیزیں میرے بھائی اتفاقی بھی ہیں، بلکہ حقیقت یہ کہ اتفاقی چیزیں بے پناہ ہیں، بہت زیادہ ہیں، اختلافی اس کے مقابلے میں بہت ہی تھوڑی ہیں. لیکن اس اختلاف کے باوجود ان کو مذاہب کہا جائے گا، مختلف دین نہیں کہا جائے گا. سمجھ میں آ رہی ہے؟ اور یہ ختم کرنا ممکن نہیں ہے، کیونکہ جو چیز صحابہ کرام کے زمانے میں مختلفی بن گئی اور صحابہ کے زمانے سے لے کے آج تک مختلفی اختلافی چلی آ رہی ہے، اس کو باقی رکھنے میں شریعت کی کوئی حکمت اور مصلحت ہے؟ اس کو ختم کرنے میں حکمت اور مصلحت اگر ہوتی تو اللہ اسی وقت ختم فرما دے. بڑی حکمتیں ہوتی ہیں. کیا ہوتی ہے وہ حکمتیں؟ ابھی بھی وقت نہیں ہے، میں کیونکہ میرا مقصد بھی تصوف کے سلسلے جلدی جلدی ان کو واضح کرنا ہے کہ وہ کیا تھے. تو بہرحال اس اختلاف کو باقی رکھنے میں حکمت ہے. اب ہم اگر امت کو متحد کرنا چاہتے ہیں تو اس اتحاد کا طریقہ یہ نہیں ہے کہ اپنی رائے عوام پہ اور ہر دوسرے پہ، دوسرے مسلک والے پہ ٹھوسنا شروع کر دیں. اس کا طریقہ یہ کہ بھائی ٹھیک ہے، دونوں رائے ہیں فقہائے کرام کی، آپ کسی کو بھی فالو کر لیں، کسی پہ بھی چل لیں، انشاءاللہ قیامت کے دن آپ کی نجات ہو جائے گی. کیونکہ قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ وَاتَّبِعِ السَّبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ. ایک صاحب یہ آج پڑھ رہے تھے، اتَّبِعُوا مَا أُنْزِلَ إِلَيْكُمْ مِنْ رَبِّكُمْ، اللہ نے جو کچھ تمہاری طرف نازل کیا اس کی اتباع کرو، جو نازل کیا ہے اس کی اتباع کرو، ابو حنیفہ شافعی اور ان فقہا کی اتباع نہ کرو. تو مجھے خیال آیا کہ یہ بھی ادھوری اتباع ہو رہی ہے. قرآن نے کہا نا جو میں نے نازل کیا اس کی اتباع کرو، تو اس سے بھی پورا قرآن مراد ہے، آدھا مراد ہے. پورے قرآن کے جواب دیکھیں گے تو پورے قرآن میں یہ بھی ہے، وَاتَّبِعِ السَّبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ، جو میری طرف متوجہ ہے اس کے راستے پر چلو. تو پتہ یہ چلا کہ قرآن پر عمل کرنا اس وقت تک ممکن نہیں ہے جب تک ان فقہا کے راستے پر نہ چلا جائے جو قرآن پہ چل رہے ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ ان فقہا، یہ ضروری ہے کہ اگر کسی فقیہ کے بارے میں یہ 100% یہ ثابت ہو جائے کہ اس نے غلطی کی ہے تو پھر اس کی رائے پر عمل کرنا جائز نہیں ہے، کیونکہ وہ معصوم ہے. لیکن یہ ثابت ہو جائے، اور یہ ثابت کرنا آسان کام نہیں ہے، یہ فقہا یہ کام پہلے کر چکے ہیں. تبھی آپ دیکھیں کئی مسائل ایسے ہیں جس میں امام ابو حنیفہ کے قول پہ امت نے فتویٰ نہیں دیا. اب وہ بھی لے کے لوگ تھوپتے رہتے ہیں. ابھی میں جماعت المسلمین والے ایک بزرگ ہیں، ان کا کلپ سن رہا تھا بیان. انہوں نے پورے بیان میں ایک بات کی، امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں 2.5 سال تک عورت بچے کو دودھ پلا سکتی ہے، حنفی سارے اسی پہ فتویٰ دیتے ہیں، حالانکہ قرآن کہہ رہے 2 سال تک دودھ پلاؤ. اب پورا زور لگا دیا انہوں نے، ان کو یہ نہیں پتا کہ کوئی حنفی اس پہ فتویٰ نہیں دیتا. صحیح، سارے حنفی علماء یہی کہتے ہیں کہ 2 سال کے بعد دودھ پلانا حرام. سب ماشاءاللہ اکثر یہاں شادی شدہ ہیں، سب یہ مسئلہ جانتے ہیں، سب اپنے گھروں میں بیگموں کو کیا سمجھاتے ہیں تو 2 سال سے پہلے پہلے، تو اتنا مشہور و معروف ہے. لیکن اس کو لے کے یہاں امام حنیفہ کے قول پہ فقہائے احناف نے فتویٰ دیا ہی نہیں ہے، کیونکہ قرآن کے ظاہر کے خلاف ہے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں دار الحرب میں جو کافر جس سے لڑائی ہوتی ہے نا، جنگی کافر، اس سے سود لینا جائز ہے، امام حنیفہ کا فتویٰ ہے. لیکن آپ کسی حنفی مفتی سے پوچھ لیں وہ کہے گا کسی سے بھی سود لینا جائز نہیں ہے. اس بارے میں علماء احناف نے امام ابو حنیفہ کے قول پہ فتویٰ نہیں دیا. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ نہیں آ رہی میرے خیال واسطہ؟ نہیں دیا فتویٰ فقہائے احناف نے، اور آج سے نہیں، بہت پہلے سے فتویٰ نہیں دے رہے. تو یہ کام فقہا ہم سے زیادہ اچھی طرح سے کر سکتے ہیں کہ کس قول پہ فتویٰ دینا ہے اور کس پہ فتویٰ نہیں دینا. ایک اور مثال دے دوں، امام ابو حنیفہ کے نزدیک یہ عقیقہ کرنا جو ہے نا، جو ہم بچوں کا عقیقہ کرتے ہیں 2 بکرے، یہ منسوخ ہے. لیکن سارے احناف عقیقے کرتے ہی کرتے، صبح و شام کتنے، حضرت 7واں دن ہے، بال بچے کے سر پہ اس طرح پھیر کے بال کدھر پھینکوں؟ مسئلہ پوچھ
بکرا ایک بھی کافی ہے دو. اسی وجہ سے کہ یہاں امام ابو حنیفہ کے قول پہ فقہاء نے فتوا نہیں دیا. امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے کہ نماز استسقاء جو ہے نا, جو بارش میں دو رکعتیں میدان میں جا کے پڑھی جاتی ہیں, امام حنیفہ کے نزدیک جب بارش نہ ہو رہی ہو تو نماز اس میں مشروع نہیں ہے, بلکہ صرف توبہ استغفار ہے. ہر آدمی اپنے طور پہ نماز پڑھ کے توبہ کرے, جماعت نہیں ہے. لیکن سارے احناف یہ فتویٰ دیتے ہیں کہ نماز استسقاء سنت عمل ہے, کیونکہ صاحبین کا فتویٰ ہے اور اس پر حدیث صحیح موجود ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اور بہت سارے مسائل ہیں قضاء سے متعلق, عدالتی نظام جتنے ہیں اس میں احناف کا ایک اصول ہے کہ امام ابو یوسف کے قول پہ فتویٰ دیا جائے گا, عدالتی نظام میں امام ابو حنیفہ کے قول پہ فتویٰ نہیں دیا جائے گا. یہ قانون ہے, باقاعدہ لا ہے فقہ حنفی میں. کیوں؟ اس لیے کہ امام ابو یوسف باقاعدہ عملی طور پر جج بنے, قاضی, دنیا کے سب سے بڑے جج تھے اس وقت کے. ان سے بڑا جج آج تک کوئی پوری اس امت کا نہیں بنا. ان کو اسی وجہ سے قاضی یوسف کہا جاتا ہے, قاضی ابو یوسف. اس وقت کی جتنی اسلامی دنیا تھی اس کے سب سے بڑے جج تھے امام یوسف. تو چونکہ کئی سال انہوں نے عدالتی فیصلے کیے ہیں, تو ہدایہ میں لکھا ہے کہ جو معائنہ ہوتا ہے نا, تجربہ ہوتا ہے, وہ خبر کی طرح نہیں ہوتا. امام ابو یوسف کو عدالتی فیصلوں کا تجربہ نہیں ہے, لہذا ان کی رائے اس میں معتبر, زیادہ معتبر نہیں سمجھی جاتی. امام ابو یوسف کی رائے پہ فتویٰ دیا جاتا ہے. تو جو چیز ہے نہیں اس کو انٹرنیٹ پہ کلپ بنا کے عوام کو ورغلانا کہ دیکھو امام حنیفہ کی ایسی عمدی تخلیص, زمین آسمان ادھر سے ادھر ہو جائے, امام حنیفہ کون ادھر سے ادھر نہیں ہوتا. بھائی ہوتا ہے, اس سے کئی جگہ ہو رہا ہے, لیکن صرف بات اتنی ہے کہ اس میں عوام کو خود سے فیصلے کرنے کی اجازت نہیں. یہ فقہا کا کام ہے, فقہا اس پہ فیصلہ کرتے ہیں. پھر بعض دفعہ ضرورت اور حاجت کی بنیاد پہ بھی فیصلہ کیا جاتا ہے. امام ابو حنیفہ کا مذہب یہ ہے, بلکہ امام ابو یوسف کا بھی یہی مذہب, امام محمد کا بھی یہی مذہب, سارے فقہا احناف کا یہ مذہب ہے کہ اگر کوئی عورت اس کا شوہر گم ہو جائے, لاپتہ ہو جائے, تو عورت 99 سال انتظار کرے گی. کتنے سال؟ اس سے پہلے اس کا نکاح کہیں اور نہیں کرا سکتا. اب یہاں جب علماء احناف نے دیکھا کہ امام ابو حنیفہ کے پاس اس کی کوئی صحیح دلیل نہیں ہے, ہوتی تو کتابوں میں لکھی ہوتی, کوئی حدیث نہیں ہے, کسی کے پاس بھی نہیں ہے اس بارے میں, احادیث کیا ہیں؟ خاموش. کے شوہر لاپتا ہو جائے تو کیا کرنا ہے, اس بارے میں روایات کیا ہیں؟ خاموش. تو امام حنیفہ نے قیاس کیا کہ بھئی 99 سال میں 100% یقین ہو جائے گا کہ مر گیا ہے, ٹھیک ہے نا, 100%, لہٰذا پھر کہیں اور شادی کر سکتی ہے. لیکن بات یہ ہے کہ جہاں اس کا یقین ہوگا کہ یہ بھی مر چکی ہوگی اس وقت, ٹھیک ہے نا, یہ بھی مر چکی ہوگی. یہاں فقہاء حناف نے امام ابو حنیفہ, امام ابو یوسف, امام محمد کے قول پہ فتویٰ نہیں دیا, کیونکہ اس میں عورت کا بہت زیادہ نقصان تھا. لہذا ہندوستان میں علماء سر جوڑ کے بیٹھے, انہوں نے اس مسئلے میں امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے قول پہ فتویٰ دیا. وہ فتویٰ کیا ہے کہ بھئی 4 سال تک انتظار کیا جائے گا, عدالت میں عورت مقدمہ کر دے, 4 سال انتظار کرے گی, اس کے بعد عدالت اس کی موت کا فیصلہ کر دے گی اور عورت کی کہیں اور شادی کرا دی, اور اسی پر عمل ہو رہا ہے. تو بعض چیزوں کی غلط تعبیر کی جاتی ہے جس سے یہ, لیکن یہ کام کہ کہاں کس کے قول پہ فتویٰ دینا ہے, کس کی دلیل مضبوط ہے, یہ فقہا اور علماء کا کام ہے, یہ عام آدمی کا کام نہیں. عوام کو چاہیے کہ علماء کی اتباع کریں ان مسائل میں. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو اسی طرح تصوف کے سلاسلے ہیں کہ وہ باطنی ترقی کے لیے جو بزرگان دین مشہور ہوئے اس کام میں, ان بزرگوں کی طرف اس سلسلے کی نسبت کر دی جاتی ہے. سمجھ میں آ رہی ہے نا بات؟ اس سے وہ 4 مشہور سلسلے وجود میں آئے. تو یہ بھی سارے وہی ہیں, وہی چیزیں ہیں جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں کی تلقین کی ہے. البتہ ان صوفیہ کرام کی اصطلاحات اپنی ہے, وضع کردہ اصطلاحات میں کوئی بھی اپنی کسی چیز کو ٹرمینالوجی کہتے ہیں نا اس کو انگلش میں, تو اصطلاحات کوئی بھی ہو سکتی ہیں. ہاں یہ ضرور ہے کہ فقہ میں اتنی گڑبڑ نہیں ہوئی ہے جتنی تصوف میں ہوئی ہے. تصوف میں مبالغہ آرائیاں بدعات بے شمار ہوئی ہیں. آج تصوف کے جو 4 سلسلے ہیں نا, ان میں سارے نہیں, اکثر بدعتی ہیں. سمجھ آئیے بات؟ اکثر سے مراد ان سلسلوں سے وابستہ لوگوں میں, وابستہ صوفیہ کرام میں, اکثر صوفیہ کرام کیا ہیں؟ بدعتی ہیں. بہت تھوڑے سے صحیح رہ گئے ہیں, باقی کیا ہے؟ حساب کتاب گڑبڑ. آپ جائیں نا خانقاہ پہ, لکھا ہوگا چشتیہ قادریہ خانقاہ, ٹھیک ہے, لوگ سمجھتے ہیں یار وہ شیخ عبد القادر گیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی منصوب ہیں, یہ تو پتہ نہیں کتنے. حالانکہ شیخ عبد القادر گیلانی اگر آ کے دیکھ لیں تو ٹھکائی مار مار کے بھگائیں ان کو کہ یہ کیا کر رہے ہیں. تو تصوف کی حقیقت کیا ہے؟ باطن کی اصلاح کی جائے, باطن کی اصلاح, اور اس کے لیے کسی بزرگ سے تعلق قائم کیا جائے جس کا اللہ سے گہرا تعلق. بس یہ ہے, یہ سلسلہ ہمیشہ سے چلتا ہے. امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ نے اس کی جو ہے نا تاکید کی ہے, بعد میں فقہا کرتے چلے آئے ہیں. یہ والا تصوف جو بدعات و خرافات سے پاک اور صاف ہو, یہ تصوف تو جائز ہے. باقی جو تصوف
عام طور پہ معاشرے میں رائج ہے اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے شریعت. اس میں مبالغہ آرائیاں ہیں, شرکیہ باتیں ہیں, حقیقت میں وہ شرکیہ نہیں ہیں لیکن ان کا وہ الفاظ ایسے گھمائے پھرائے ہوتے ہیں کہ وہ عوام کو شرکی لگ رہا ہوتا ہے. تو ایسی بات عوام کے سامنے کیوں کی جائے جو عوام کی فہم سے بالاتر ہو اور اس سے شرک ٹپک رہا ہو. ابھی کچھ دن پہلے بس ایک واقعہ سنا کے بات ختم کرتا ہوں. میں کسی کے پاس بیٹھا ہوا تھا, وہ بھی کسی تصوف کے سلسلے کے مشہور ہیں, عالم بھی ہیں اور بڑے مشہور صوفی بھی ہیں. میں وہاں بیٹھا ہوا تھا تو کوئی ان کے پاس آ گیا اور پوچھنے لگا, حضرت کہ ہمیں بہت سے سڑکوں پہ مجذوب نظر آتے ہیں. ٹھیک ہے نا, تو مجذوب تصوف کی اصطلاح میں کہتے ہیں وہ بزرگ جو اللہ کی محبت میں پاگل ہو گئے ہوں. اللہ کی محبت میں کیا ہو گئے ہوں؟ پاگل. تو ان کا بڑا احترام کیا جاتا, بھائی اللہ کی محبت میں جو ہے نا وہ یہ دیوانے ہو گئے ہیں. بعض ایسے دیوانے ہو کے جنگلوں میں نکل جاتے تھے, ان کو گناہ اس لیے نہیں ملے گا کہ وہ دیوانے ہو گئے, ورنہ جنگلوں میں نکلنا یہ رہبانیت ہے جس سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا. لیکن بعض دیوانے ہو گئے, پاگل ہو گئے. تو اب پہلے زمانے میں ایسے بہت ہوا کرتے تھے, آج کل ڈرامے بازی اس میں زیادہ ہے. دوسری بات یہ کہ اگر کوئی حقیقت میں پاگل ہوا بھی ہے تو پہلی بات تو یہ کہ اتنی عبادت کرنا جس سے پاگل ہو جائے یہ جائز نہیں. اور اگر کوئی پھر بھی بیچارہ غلطی سے ہو گیا تو اس کو اپنے حال پہ چھوڑ دیا جائے گا, اس سے مسائل نہیں پوچھے جائیں گے, مسائل علماء سے پوچھے جائیں گے. حلال و حرام کا علم علماء جانتے ہیں, قرآن حدیث کا علم علماء جانتے ہیں. اور آج کل تو وہ والے مجذوب ہیں بھی نہیں, عجیب سے ہی ہوتے. تو ایک صاحب آئے کہنے لگے وہ صوفی صاحب سے کہ مجھے مجذوب نظر آتے ہیں, بعض ایسے لوگ نظر آتے ہیں ننگ دھڑنگ بیٹھے ہوں گے سڑکوں پہ, لیکن میں ان کو اس لیے کچھ نہیں کہتا کہ ہو سکتا ہے کوئی پہنچے ہوئے بزرگ ہو, ٹھیک ہے نا, ہو سکتا ہے کہ یہ کوئی پہنچے ہوئے ہوں. تو وہ کہہ رہے تھے ہاں. اچھا یہ جو پوچھنے والے تھے نا یہ بھی کوئی حکومت کی کوئی نمائندے تھے, کوئی ناظم واظم ہوتے ہیں نا اس ٹائپ کے, تو ان کو اختیار ہے, پولیس ان کے کنٹرول میں ہے, پکڑ کے ایسے چرسیوں کو اریسٹ کر دینا, جیل میں ڈال دینا. تو یہ ڈالتے نہیں تھے کہ کہیں کوئی پہنچے ہوئے, یا جو مزاروں پہ مجاور بیٹھے رہتے ہیں ہو سکتا ہے کوئی بہت بڑے پہنچے ہوئے بزرگ ہوں اور اللہ کی محبت میں دیوانے ہو گئے. تو وہ صوفی صاحب ان کو بڑے آرام آرام سے, ہاں بھائی ایسا ہے تو صحیح بزرگ, وہ کہہ رہے داڑھی بھی نہیں ہوتی ان کی, کہہ رہے ہو سکتا ہے اللہ کی محبت میں داڑھی کاٹ لی ہو. وہ ایسے دبے دبے لہجے میں, میرا بس نہیں چل رہا لیکن میں عمر میں چھوٹا ان سے. میں نے کہا میں ان کو بولوں, حضرت ان کو بولو کہ ایسا کوئی نظر آئے پکڑ کے اس کو چترول لگاؤ, مار مار کے بھرگس نکال دو اسے. ہم شریعت کے احکام کے مکلف ہیں, ہمیں کوئی ایسا اوٹ پٹانگ چیز نظر آتی ہے ہم اس کو معاشرے میں برداشت نہیں کریں گے. منصور حلاج جو تھے نا ان کے بارے میں صوفیہ کرام یہی کہتے تھے کہ بہت بڑے بزرگ ہیں, ممکن ہے ہوں گے بہت بڑے بزرگ, اور وہ اللہ کی محبت میں اتنے دیوانے ہو گئے کہ ان الحق میں اللہ ہوں یہ کہنا شروع کر دیا انہوں نے. تو ان کا مطلب یہ نہیں تھا کہ میں الہ ہوں, نہ خدائیت کا دعویٰ نہیں تھا, بس وہ اللہ کی محبت میں ایسے دیوانے ہو گئے ان کو پتہ نہیں چلتا کہ میں کیا کہہ رہا ہوں. بہت سے علماء نے کہا, بہت سے بزرگوں نے کہا کہ بھئی یہ بہت بڑے اللہ والے ہیں, لیکن اسلامی حکومت تھی, اسلامی حکومت میں مفتیوں سے پوچھا گیا, مفتیان کرام نے کہا ان کی گردن اڑا دو. کیا کہا؟ ان کی گردن. عوام یہ چیزیں نہیں جانتی کہ یہ پہنچے ہوئے ہیں, یا عوام تو یہ گئی کہ خدائی کا دعویٰ کر رہا ہے, کل کچھ لوگ سجدہ کرنا شروع کر دیں گے, ان کی گردن اڑا دی گئی. تو شریعت کے ظاہری احکام کے ہم مکلف ہیں, ہمیں کوئی ایسا اوٹ پٹانگ سا عجیب سی کوئی چیز نظر آتی ہے ہم اس کو بولیں گے بھائی انسان بننے کی کوشش کرو. حکیم الامہ مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس جب کوئی آتا نا بزرگ بننے کے لیے تو فرماتے تھے انسان بننے کے لیے آؤ, میرے پاس بزرگ بننے کے لیے نہیں آؤ, انسان بن جاؤ, یہ بہت بڑی بات. تو انسان بن جائے, انسان اخلاق و آداب آ جائیں, والدین کے احترام آ جائیں, یہی اسلام میں رہبانیت ہے. تو تصوف کی حقیقت سے آشنا نہ ہونے کی وجہ سے بہت سے لوگ تصوف پہ الزامات لگانا شروع کر دیتے ہیں جو الزامات غلط ہیں, جس کی حقیقت نہیں ہے. کسی کے برے عمل کو دیکھ کے سب کو برا سمجھنا شروع کر دینا یہ جائز نہیں ہے. لیکن یہ بات یاد رکھیں اس کی ضرورت ہر ایک کو ہے, چاہے وہ اصطلاحات استعمال نہ ہوں, باطنی ترقی کی ضرورت ہر ایک کو ہے, اور وہ صحبت کے بغیر, اہل اللہ کی صحبت کے بغیر باطن انسان کا ترقی نہیں کرتا. اس لیے کسی نہ کسی بزرگ سے, کوئی اللہ والے سے تعلق ضرور قائم کریں. اور یہ کہنا کہ اللہ والے اس وقت ہیں ہی نہیں یہ بات غلط ہے, قیامت تک اہل اللہ موجود رہیں گے. اللہ تعالی ہم سب کو اہل اللہ سے تعلق نصیب فرمائے, اللہ کے جو اولیاء کرام ہیں ان سے محبت نصیب فرمائے, اور ہمارے ظاہر اور باطن کی اصلاح فرما دے. سبحانک اللہ وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.